ناظرین عوامی نیوز پاران واں کے کیم بریکنگ نیوز بین دال سندھ میں نائیں ائی ڈیں جمعائے امتحان شروع تھی ویا اکثر سینٹرن تے قلم 174 لاگو شہید بنظیر آباد میں امتحان شروع تھی ویا ڈویژن جے 10 ضلعن شہید بنظیر آباد سانگڑ نوشر فیروز میں 134 امتحانی سینٹر قائم مختلف امتحانی سینٹرن تا بجلی غائب شاگرد گرمی میں امتحان دین تے مجبور کراچی حیدرآباد سکھر لاڑکاؤں می پرکاش کھیپرو ائی شہید بنظیر آباد مینٹن میرٹ بورڈ تحت اج میٹرک جے فزکس جو امتحان ورتو پے ونی ناظرین عوامی نیوز پاران واں کے کیم بریکنگ نیوز بین دال سندھ میں نائیں ائی ڈیں جمعائے امتحان شروع تھی ویا اکثر سینٹرن تے قلم 174 لاگو شہید بنظیر آباد میں امتحان شروع تھی ویا ڈویژن جے 10 ضلعن شہید بنظیر آباد سانگڑ نوشر فیروز میں 134 امتحانی سینٹر قائم مختلف امتحانی سینٹرن تا بجلی غائب شاگرد گرمی میں امتحان دین تے مجبور کراچی حیدرآباد سکھر لاڑکاؤں می پرکاش کھیپرو ائی شہید بنظیر آباد مینٹن میرٹ بورڈ تحت اج میٹرک جے فزکس جو امتحان ورتو پے ونی